बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है लोबिया के मतलब, जिसको हम रवां कहते हैं। तो जिन मेरे दोस्तों की ज़मीन फ़ारग पड़ी है वो हर हालत में लोबिया लगाएं, क्योंकि इससे बेहतर फसल आजकल कोई भी नहीं है। क्योंकि कनोला की जो फसल है वो फ़ारग हो चुकी है, ज़मीन फ़ारग हो चुकी है, तो वो भी लगा सकते हैं। जिनके पास ज़मीन फ़ारग पड़ी है वो भी लगा सकते हैं, और जिनके पास फ़ारग नहीं है वो 10 अप्रैल के बाद जब आपकी गंदम की फसल की कटाई हो जाए तो उस वक़्त आप ज़रूर काश्त करें। ये बहुत ही कम बीज वाली, जो हम बीज लगाते हैं बहुत कम बीज लगता है, और बहुत ही कम पानी वाली ये फसल है, और बहुत ही कम दिनों में तैयार होने वाली ये फसल है। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मोहब्बत करने वालों से, कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। यही आपकी तरफ से मेरी हेल्प है, और ये एक सदका जारिया भी है। मैं आपसे अच्छी अच्छी गुफ्तगू करता रहता हूँ और समझाता रहता हूँ। चलो चलते हैं लोबिया के मतलब। लोबिया यूँ ही आपकी गंदम की कटाई मुकम्मल हो जाए तो आपने जिस खित्ते में, जिस खत्ती में, जिस एकड़ में आपने ये फसल काश्त करनी हो, तो गंदम की यूँ ही कटाई हो तो आपने जो वो काटने वाले होते हैं, हम उनको लावे कहते हैं, मज़दूर कहते हैं, उनको कहो कि जल्दी से ये जो 4 कनाल है या एकड़, इसको एक दिन में आप फ़ारग कर दें। जो ही आप फ़ारग करें उसी दिन आप ट्रैक्टर लाएं, और लाने के बाद उसको बनाना शुरू कर दें। 2 दिनों में बनाने के बाद अच्छी ज़मीन, हमेशा जो ज़मीन की तैयारी है वो बहुत ही अच्छी किस्म की आपने करनी है। चाहे 1 मरला आपने काश्त करनी हो, चाहे आपने 1 एकड़ करनी हो, चाहे आपने 10 एकड़ करनी हो, क्योंकि जितना ही इंसान मेकअप करेगा उतने ही उसके ऊपर हुस्न आएगा। जितनी आप ज़मीन की तैयारी करेंगे उतना ही आप फल लेंगे। तो चाहे आप, अगर आप छटा देना चाहते हैं तो आप इसको छटा भी दे सकते हैं, कोई पाबंदी वाली बात नहीं है। लेकिन जितना बीज कम डालेंगे उतना ही आपको फ़ायदा है, उतनी ज़्यादा फलियां लगेंगी। और जितना बीज ज़्यादा डालेंगे वो सारा उग आता है, लेकिन उसको फिर फली कम लगती है, फिर वो जानवरों के काम आ जाता है। फिर जो रवां होते हैं, लोबिया होता है, फिर वो जानवरों का चारा बन जाता है। अगर जितना कम बीज डालेंगे, कम पानी लगाएंगे, उतनी उसको फली ज़्यादा लगेगी। फिर वो इंसान भी खाएंगे और जानवर भी खाएंगे, और आप इसे स्टोर भी कर सकेंगे। तो लिहाजा ज़्यादा बात समझाने की बजाय कम बातों में आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि ये फसल बहुत अच्छी फसल है। इसका जो बीज है 1 एकड़ का, वो सिर्फ 5 से 6 किलो है। आप 5 भी डाल सकते हैं, 6 भी डाल सकते हैं। कोशिश करें कि आप आधा किलो और कम डाल दें, क्योंकि अगर आपने इसकी जो फलियां हैं वो मार्केट में सेल करनी है तो बीज 4 किलो 1 एकड़ में डालने की कोशिश करें, 5 भी ना डालें। क्योंकि जितना कम बीज होगा उतनी ज़्यादा इसकी फली लगेगी और ज़्यादा परवरिश होगी और अच्छा रिज़ल्ट आएगा। और अगर आपने जानवरों के लिए इसको आपने काश्त करना है तो फिर आप 5 की बजाय, 6 की बजाय आप 7 किलो उसमें बीज डालें, ताकि आपके जानवरों का जो खुराक है वो ज़्यादा से ज़्यादा वो ग्रोथ हो, वो और उनको फ़ायदा हो। तो इसलिए जिनके पास ज़मीन फ़ारग है वो तो अभी काश्त कर दें, जिनके पास फ़ारग नहीं है वो गंदम की कटाई के फ़ौरी तौर बाद वो इसे काश्त करें। और बाकी रहा डीएपी, अगर आपने छटा लगाना तो जो डीएपी है वो आपने 1 बोरी 1 एकड़ में ज़रूर डालनी है। वो मजबूरी बन चुकी है। हमारी जो ज़मीनें हैं वो नशे पे लग चुकी हैं तकरीबन 35 साल से। क्योंकि पहले वक्तों में जो लोग होते हैं ना, वो भरोसा करते थे गोबर पर, वो भरोसा करते थे जंतर की खाद पर। आजकल ना ही हमारे पास टाइम है। हम कहते हैं भी एक दिन बीज हम छट्टा दें या चोपा लगाएं, और 10 दिनों के बाद वो जवान हो जाएं और तेज़ी के साथ हम उसकी जो फसल है वो कटाई करें और सेल करें और ऐश करें। ये बात भी है। जो गैर मज़हब हैं वो इसके ऊपर यकीन रखते हैं, उनके पास टेक्नोलॉजी मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है, मेरे पास सबूत हैं।
جو نیوم سٹی سعودی عرب میں بن رہی ہے، وہاں پہ تو جب بارش کا مقام بنتا ہے نا، تو میرا کزن وہاں رہتا ہے، وہ وہاں کام کر رہا ہے اس نیوم سٹی میں، تو وہ کہتا ہے ان کے پاس ایسی لیزر شعائیں ہیں، وہ بادلوں کو وہ چیر دیتی ہیں، اور وہ جو بادل ہیں وہ برستے نہیں ہیں، لیکن وہ اللہ کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں۔ اللہ ہی نے یہ ٹیکنالوجی دی ہے، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ اپنی مخلوق کو دنیا کی ہر چیز سے نوازتا ہے، اور قیامت والے دن ایک ایک چیز کا حساب لے گا۔ تو بات یہ ہے کہ آپ یہ ذہن میں نہ رکھیں، کوئی بھی فصل ہے وہ 3 ماہ سے پہلے کبھی بھی تیار نہیں ہوتی، بالکل ہی نہیں ہوتی، یہ سب جھوٹ بولتے ہیں۔ کوئی ایک فصل آپ بتائیں جو 3 ماہ سے پہلے نیچرلی طور پر تیار ہو جائے اور آپ اس کو کھا لیں، کیونکہ جو رواں ہیں یہ 2 ماہ کے بعد، 50 دنوں کے بعد، 60 دنوں کے بعد اس کی پھلی تیار ہو جاتی ہے کھانے کے لیے۔ مارکیٹ میں آپ مارکیٹ میں جیسے جیسے اس کو پھینکتے جائیں گے پھلی اور لگتی جائے گی، لیکن جو اس کی پھلی پکتی ہے وہ 3 ماہ کے بعد ہی پکتی ہے، وہ 3 ماہ سے پہلے نہیں پکتی، وہ اصل پھلی ہوتی ہے۔ اگر آپ نے اس کو پکا کر سیل کرنا ہے سونے پہ سہاگا ہے، اگر آپ نے اس کو کچی مارکیٹ میں منڈی پہ لے جا کر سالن کے لیے آپ نے سیل کرنا ہے، وہ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ اگر آپ نے یہ دونوں کام نہیں کرنے، جانوروں کے لیے اس کو کاشت کرنا، لوبیا کو اور رواں کو، وہ بھی ماشاءاللہ وہ جانور کھائیں گے، آپ کے جانور کھائیں گے، چارہ بنے گا۔ تو جو اس کا پانی ہے وہ آپ نے انتہائی کم پانی دینا ہے، اور اس کا جو بیج ہے وہ آپ نے کم ڈالنا ہے، اور باقی رہا مسئلہ جو آپ کی زمین بالکل نیچے ہے، گہرائی میں ہے یا پکی زمین ہے، اس کو پانی بھی آپ نے کم لگانا ہے، اور اس زمین میں آپ نے 7 فٹ 8 فٹ کے بعد آپ نے ایک ایک کھیلی نکال دینی ہے۔ وہ اس نیت سے آپ نے وہ کھیلی نکالنی ہے کہ جب بارش آ جائے گی زیادہ تعداد میں، وہ اس کھیلی کی مدد سے آپ جو ٹوک ہیں، جو بارش کا پانی ہے، وہ اس کھیلی کی طرف آپ اس کی روانگی کر دیں گے، وہ کھیلی کے ذریعے وہ نالے میں چلی جائے گا، اور پانی جو کھیت کا پانی ہے وہ باہر نکل جائے گا، وہ آپ کا خشک ہو جائے گا۔ اگر آپ چھٹے پہ بھی لگائیں تو 3-4 کھیلیاں 1 ایکڑ میں ضرور بنا لیں، صرف اس نظریے سے، اس نیت سے کہ اگر خدا نخواستہ بارش آ جائے تو ان کھیلیوں کے ذریعے وہ پانی ہم باہر نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اگر کھیلیاں نہ ہوگی تو وہ پانی بڑی مشکل سے باہر نکلتا ہے۔ تو یہ تھا طریقہ لوبیا کا، اس کو کاشت کرنے کا۔ بیج بھی آپ کو میں نے بتا دیا ہے 5 کلو، اور کھیلیوں کے متعلق بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور چھٹے کے متعلق بھی بتا دیا ہے۔ اگر آپ کھیلیوں میں لگانا چاہتے ہیں تو آپ کو 3 فٹ کے فاصلے پر پوٹھا بنانا ہوگا، تو آپ اس کے اوپر بھی لوبیا لگا سکتے ہیں، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ وہ سب سے زیادہ بہتر رہے گا جو آپ کھیلیوں کے اوپر لگائیں گے، یعنی کہ 3 فٹ کا جو پوٹھا بنائیں گے تو وہ 1.5 فٹ یہ اندر آ کر جھک جائے گا، اور دوسری طرف سے 1.5 فٹ اندر آ کر اس کے جو پودے ہیں وہ جھک جائیں گے، اور آپ کو توڑنے میں بہت بڑی آسانی ہوگی، کیونکہ جو لگاتا ہے نا وہ تو توڑتا ہی نہیں، وہ تو چودھری ہوتا ہے۔ جن مزدوروں نے توڑنا ہوتا ہے، خاص کر ہماری خواتین جو ہوتی ہیں دیہات کی رہنے والی مزدور ہوتی ہیں، غریب طبقہ ہوتا ہے، ان کو پھر آپ غصہ نہیں کر سکتے، وہ نقصان نہیں ہوتا، وہ کھیلی میں دوڑتی جائیں گی اور توڑتی جائیں گی۔ تو جس طریقے سے بھی آپ چاہیں اس کو کاشت کر سکتے ہیں، اسے ضرور کاشت کریں۔ موسم بہت ہی نیچرلی اور جینون موسم دن بدن شروع ہوتا جا رہا ہے لوبیا کے متعلق اور دوسرے فصلوں کے متعلق۔ تو اگر آپ نے کوئی بھی سوال پوچھنا ہو تو کمنٹس میں آ کر ضرور پوچھیں۔ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے جب ہم ویڈیو بناتے ہیں تو ہمارا کیمرے کی طرف دھیان ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی بات بتانے میں ہم بھول جاتے ہیں، تو جب بھول جاتے ہیں تو پھر دوبارہ اسے چیک کرتے ہیں، اتنی دیر میں پھر دل کرتا ہے یہ ویڈیو اپلوڈ کر دو۔ نیکسٹ یہ جو غلطی ہم نے کی ہے، تاریخ کے متعلق کی ہے، بیج کے متعلق کی ہے، یہ نیکسٹ بتا دیں گے۔ تو اس لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، اگر کوئی میں بات بھول جاتا ہوں یا کوئی مجھ سے غلطی ہو جاتی تو آپ کمنٹ سے میری بھی رہنمائی کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں پتا کہ مجھے پتہ نہیں، الحمدللہ میرا آرائیں فیملی سے تعلق ہے، اور میں یہ تمام ایگریکلچر ذمہ دارت جانتا ہوں۔ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔